تحریک کو کامیاب کرنا انشاءاللہ کامیاب ہو کے رہے گا کیونکہ غلام اتھر ہماری قیادت کر رہے ہیں دونوں ہاتھوں کو اوپر اٹھا کے غلام اتھر قدم بڑھاؤ غلام اتھر قدم بڑھاؤ پوری طاقت سے غلام اتھر قدم بڑھاؤ غلام اتھر قدم بڑھاؤ غلام اتھر قدم بڑھاؤ اعوذ باللہ من الشیطان کے گھروں میں بھی امام محمد تقی علیہ السلام کے گھر میں اس وقت کے ظالم بادشاہ مامون کی طرف سے جناب علی مامون خود اپنی بیٹی کو امام محمد تقی کے لیے دے کر گھر میں جاتی تھی شروع کی تھی کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے ہیں کیا ایکٹیویٹیز ہے یہاں تو کوئی بغاوت تو نہیں ہے کوئی حکومت کے خلاف کام تو نہیں ہو رہی ہے لہذا یہ گھر میں جاتی تھی پھر اس کے بعد زندانوں میں اور بھی مشکلات امام محمد تقی علیہ السلام نے گزاری ہے بہت سارے ان میں سے نظریاتی اختلافات اس وقت بہت ہی زیادہ تھے نظریاتی اختلافات تھے دارائی اس کی طرح میں نہیں جاتا مختلف نظریات کے علماء وہاں پہ موجود ہیں تو مختلف نظریات اس وقت پرچار کرتے اور امام محمد تقی نے ان سب سے بھی مقابلہ کیا ہے بابرکت کرنے کے لیے اس محفل کو امام محمد تقی علیہ السلام کی حدیث میں سے ایک حدیث کا انہوں نے مدد دی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم مولا امام فرماتے ہیں کہ سلام فرقی تین خصلتیں اور تین رفتار کردار ایسی ہے تجربہ کو بہن المحبہ ان تین خصلتوں کی وجہ سے دنیا میں انسان لوگوں کی محبت کو اپنے طرف جلب کر سکتے ہیں یہ تین خصلتیں جس کی وجہ سے لوگ اس سے محبت کریں گے پہلی خصلت جو ہے وہ الانصاف فی المعاشرہ معاشرے میں لوگوں کے آپس میں میل ملاپ میں انصاف عدل اور انصاف ہونا چاہیے یہ ہمیشہ ہے ہمارا نعرہ یہ ہے عدل اور انصاف ہونا چاہیے ہر جگہ پہ جناب علی ابو جو دلی کے مد میں یا باقی چیزوں کے مد میں جن جن کو سپیشل لائن ہے جن جن کو سپیشل کے طور پر دیا جاتا ہے یہ عدل کے خلاف ہے یہ انصاف کے خلاف ہے لوگوں کو نیم سے آتے مل جاتے ہیں لوگوں کو مفت میں آتے مل جاتے ہیں جناب علی کسی غریب کو ملتا ہی نہیں ہے یہ عدل اور انصاف کے خلاف ہے ہاسپٹل میں اگر دوائی دیتے ہیں تو امیروں کو مفت میں دوائی ہے غریبوں کو جاؤ بازار سے خریدو ایک معمولی سا پینوڈول بھی جو ہے نا جاؤ بازار سے خریدو یہ بہت افسوس کی بات ہے یہ عدل و انصاف اگر کسی معاشرے میں ہو امیر اور غریب برابر ہو میرے کسی برادر نے کہا تھا نا اس ملک میں مصیبت یہی ہے کہ پاکستان میں جبکہ پاکستان میں پاکستان کا قانون نافذ ہے تو سب سے بڑا المیہ یہی ہے کہ پاکستان کا قانون امیروں پہ لاگو نہیں ہے غریبوں پہ لاگو ہوتا ہے یہ عدل و انصاف کے خلاف ہے لہذا امام فرماتے ہیں عدل و انصاف کوئی بھی کسی بھی حال میں عدل و انصاف قائم کریں گے تو جناب علی لوگوں کی محبت بھی اس کی طرف آئیں گے دوسری خصلت جو ہے فرماتے ہیں المواساۃ فی الشدۃ سختی میں ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی یہ ضروری ہے سختی میں ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی ضروری ہے واجب ہے انسان مشکل میں اگر لوگ حمایت کرتے ہیں تو وہ ہمیشہ یاد رہتا ہے مشکلات میں اگر ساتھ نہ دے زندگی بھر ساتھ ہے لیکن مشکل میں ساتھ نہ دے تو زندگی بھر اس کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں رہتا والمواساۃ عند الشدۃ سختی کے موقع پر ایک دوسرے کی حمایت کرنا ایک دوسرے کی مدد کرنا بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئین بنا کے جناب غلام حسین اطہر کو اور ہمارے بڑے بڑے جوان یہاں پہ آئے ہوئے ہیں تو ایک دوسرے کی حمایت کے لیے آئے ہوئے خصوصاً یہ غریبوں کی حمایت کے لیے آئے ہوئے غریبوں کی حمایت کرنا عبادت ہے
والمواساه عند الشده ان شاء الله ان 30 دنوں میں یہ جو غریبوں کے لیے احتجاجی جلسہ ہے گرما ہے ان 29-30 دنوں میں جس نے اس احتجاجی جلسے کی ہماری تحریک کی حمایت کی ہے ہم اس کو یاد رکھیں گے اچھے الفاظ سے جن جن نے مخالفت کی ہے اس کی دشمنی کو یاد رکھیں گے ان کو انہیں الفاظ سے یاد کرنا ہی پڑے گا ہمیں جس سے مخالفت کی ہے یہ مجبوری ہے ہماری لہذا مشکلات میں یاد رکھو ان شاء اللہ آج لوگوں کے 30 دن کے مشکلات میں لوگوں کی حمایت کی وجہ سے غریبوں کی حمایت کی وجہ سے حضور سے انجمن کارکنان کا میں شروع کیا ادا کرتا ہوں سب سے زیادہ تکلیف انجمن کارکنان کے سب زحمت کر رہے ہیں اور سب سے زیادہ زحمت ہمارے مارکیٹ کے انجمن کارکنان بھی کر رہے ہیں زیادہ تر ان کو لائق ہی نہیں سمجھتے ہم ان کے لیے زبان کھولنے کا لائق نہیں سمجھتے ان کو چاہے فیس بک پہ چاہے جلسے میں چاہے جلوسوں میں یہ میری مخالفت نہیں یہ غلام حسین اظہر کی مخالفت نہیں یہ غریبوں کی مخالفت ہے یہ اس تحریک کی مخالفت ہے اس جدوجہد کی مخالفت ہے چاہے وہ سوشل میڈیا والے ہو چاہے وہ دکان پہ بیٹھے کرتے ہو کرنا ہے تم اپنی نسل حرامی دکھا رہے ہو ہمیں کچھ نہیں ہوتا اس سے تم اپنی غداری کو ثابت کر رہے ہو غبار وزرا غبار وزرا غبار وزرا بے حس وزرا بے غیرت وزرا بے حیا وزرا بے غیرت وزرا بے ضمیر وزرا اور میں حسنین صاحب سے بھی کہنا چاہتا ہوں جناب علی آپ تھوڑا اور صبر کریں ہمارا پلان سی ابھی شروع نہیں ہوا ہے یہ ساری چیزیں ہمارے پلان سی میں ہے انشاءاللہ اب جوان ہے کیا کریں صبر کم ہوتا ہے ٹھیک ہے نا نیا نیا جوان ہے ٹھیک ہے نا لہٰذا ہمیں ان کو میں ریکویسٹ بھی کرتا ہوں اللہ جو یہاں پہ موجود ہیں ان کے احترام قربانی دینا یا نہیں واجبن تو متی اور حصے نسل پہ بھری آج ہمیں 2 دن آگے دکانیں بند کرنا پڑے ابھی آج سے 25 تاریخ تک صرف 2 دن 23, 24, 25 ہم 2-2 گھنٹے کی قربانی دیں گے اس کے بعد جلسہ ختم ہونے کے بعد آپ دوبارہ کاروبار شروع کر سکتے ہیں ٹھیک ہے جی اس کے بعد 26 اور 27 کو پورا جیوی پن ہوگا اور گلبن حکومت کو ہم بتا دینا چاہتے ہیں کہ گلبن پاکستان کا کھوکھا والا بھی ایک بڑے تاجر میں ایک چھوٹے تاجر میں ایک ریڑھی والا بھی آپ کے اس فیصلے کو ہم مسترد کرتے ہیں اور جب تک یہ جو قیمتوں میں اضافہ کیا ہے اس نوٹیفکیشن کو آپ واپس نہیں لیتے ہم کسی مذاکرات پہ ہم آپ کے ساتھ کسی ٹیبل پہ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں آپ سے ہم نے ایک سادہ الفاظ میں بتا دیا ہے ہم سے مذاکرات کرنا ہے نا اس نوٹیفکیشن کو پہلے واپس لے لو اس سے واپس لے لو اس فیصلے کو ختم کرو اس فیصلے کو ختم کرنے کے بعد آپ گلگت میں ہمارے ساتھ رہنا چاہتے ہیں میں آپ کا ٹیم لے کے گلگت آ جاؤں گا آپ اسلام آباد بلا لیں ہم اسلام آباد آئیں گے آپ سردو آنا چاہتے ہیں ہم سردو میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے لیکن جب تک اس فیصلے کو واپس نہیں لیتے آپ کے ساتھ ہمارے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے ہم نے اسلام آباد بہت دیکھا ہے ہم نے جیوی جیوی سے جیوی ہاؤس کو بھی دیکھا ہوا ہے ہم لانے پیسے ہیں جو جیوی ہاؤس سے جا کے کون کے پیسے پہ ایسی ہے کرتے ہیں اور ہم اپنے ان مقام نمائندوں کو یہاں بتانا چاہتے ہیں کہ قوم کے بوڑھے بچے جوان تاجر
ہر طبقہ فکر تین دنوں سے یادگار شہدا پہ ہے اور ہمارے بہارے لوگ کو آپ اور میرے سرکاری گاڑیوں میں کوئی سین کا دورہ کر رہا ہے کوئی پنجاب میں جا کے تمہارے پہ یہاں ویپر لسٹ تمہارے مسافر ختم ہو جائے ان شاء اللہ تم لوگ تمہارے یہ جو پانچ دس نفر ہمارے پاکستان سے ہے نا ہم ان کو تمہارے اسمبلی میں آنے نہیں دیں گے قائم رکھیں گے اور ان بغیرت غداروں کو ہم ننگا کر کے ان کو تمہارے اسمبلیوں میں کامیاب ہونا نہیں دیں گے ان کو نشان عبرت بنائیں گے ٹھیک ہے جی آج کے اس جلسے کے سطح سے میں کھپلو کھارمان شوگر رنڈو کے تاجروں اور ٹرانسپورٹروں سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں 26 تاریخ اور 27 تاریخ کو کسی جگہ سے کوئی کسی عوامی ٹرانسپورٹ میں ویگن والے نے یا شوگر سے ٹیکسی والے نے سڑکوں کو روشنی کرنا ہے پہیا جام ہے آج میں انہیں کرنا ہے بول سے بھی ہمارے لوگ بول میں بھی ہم اپیل کرتے ہیں تو آج میں تاجران سے کہ شٹر ڈاؤن کرے اور پہیا جام کرے واقعی نظر آنا چاہیے پہیا جام ہوا ہے ٹھیک ہے تو ان شاء اللہ اگر ہم اسی طرح آج کی طرح اسی طرح بھرپور انداز میں جلسے میں شرکت کریں گے ان شاء اللہ 13 رجب ہم شایان شان طریقے سے عید کو منائیں گے جشن بھی منائیں گے 13 رجب کے دن کے حوالے سے میں بتاتا چلوں ہم یہاں پر اس دن 1 بجے ٹھیک 1 بجے یہاں جمع ہو جائیں گے اس دن 2:30 بجے جشن ہوگا 1 بجے ہم 13 رجب کے دن یہاں آئیں گے نماز سے فوراً بعد اس کے بعد ہم 1 بجے یہاں 2-3 منقبت خان منقبت اور قصیدے پڑھیں گے اس کے بعد عالمی رجوس آ گیا ہے ان کو علماء کرام خطاب فرمائیں گے اس کے بعد 3 بجے ہم یہاں سے ریلی کی شکل میں جامع مسجد بڑے عید کے اس میں شامل ہو جائیں گے ہمارا استقبال بھی رہے گا اور ہم عید میں بھی شامل ہو جائیں گے تو آپ لوگوں نے مجھے پھر دوبارہ پرسوں اسپیکروں کا اعلان کرنے کی ضرورت نہ ہو پورا سروے جام ہونا چاہیے پورے سروے میں ایک کھوکھا بھی نہیں کھولنا چاہیے ان شاء اللہ آج جس انداز میں آپ اور مجھے دیکھ کے نا آپ اور مجھے دیکھ کے آپ اور میرا جو مستقل مزاجی دیکھ کے آج نگر کے عوام کم سے کم 10,000-20,000 کی تعداد میں اس گروپ کی طرف پیدل مار شروع کیا ہے اسی طرح کئی پرسوں سے بھنجائی نگر اور بدھ اسٹور کے لوگ تو گلگت لانگ مارچ کریں گے جب گلگت میں لانگ مارچ کے لوگ ہزاروں کی تعداد میں دسوں کی تعداد میں جب گلگت پہنچیں گے نا بلگر حکومت ویسے بھی لاٹھی کے سہارے کھڑا ہے پورے سے پیسہ خون کے سہارے کھڑا ہے اس حکومت میں اتنا دم خم نہیں ہے وہ ہمارا مقابلہ کر سکے تو کم سے میں آدمی سے یہ جو دونوں سائڈوں پہ ہے نا کم سے کم 5,000 لوگ یہ سائڈوں میں بیٹھے خدائی کے لیے سامنے آ جائے اسپیکر کم ہوں گے تو ہم مسجد سے پیسہ لگائیں گے اس یہ جو 20,000 اور 2,500 لوگ بیٹھے یہ سامنے آ جائیں گے نا آپ تماشا بھی نہ بنے آپ ہمارے جنگل میں شرکت کریں تو مخصوص نعروں کے ساتھ ہم افطاری ٹیم پر فن مچک نہ رہے سائی